صرف اللہ کے دین میں ہے تو میرے بھائیوں اللہ کے رستے میں نکلو ہم جیسے کو دیکھ کر عبرت حاصل کر لو ہم جیسے کو دیکھ کر نصیحت پکڑ لو ہم تو ناچنے گانے والے تھے اللہ پاک نے کہاں سے اٹھایا کہاں بٹھا دیا ابھی بھی نہیں ہم لوگ سمجھیں گے تو کب سمجھیں گے نبی تو کسی نے آنا نہیں نبوت کے دروازے تو اللہ پاک نے بند کر دیے اللہ تو گرے پڑوں کو اٹھا اٹھا کے آپ کے سامنے دکھا رہا ہے ہم نے تو چہروں پہ میک اپ سجائے ہوئے تھے آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سجا لی ہم نے تو سروں پہ دوپٹے سجائے ہوئے تھے آج اللہ پاک نے امامے سجا دیے جن لوگوں کے گھروں میں ناچنے گانے جاتے تھے آج دین کا پیغام لے کر ان گھروں میں پہنچ رہے ہیں یہ ہے لا الہ الا اللہ اللہ سے ہوتا ہے اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا اگر آپ لوگ دین کا کام نہیں کرو گے تو اللہ ہم جیسوں سے دین کا کام لے گا اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے ہم سب اللہ کے محتاج ہیں ابراہ کے لشکر کو اللہ پاک نے پرندوں کے ذریعے ابابیل کے ذریعے ہلاک کیا اور بیت اللہ شریف کی حفاظت فرما کر دکھائی نمرود کو ایک مچھر کے ذریعے ہلاک کیا جس بادشاہ کے تخت پر بیٹھ کر وہ سجدے کروایا کرتا تھا اسی بادشاہ کے تخت پر بیٹھ کر اللہ پاک نے اس کے سر میں چھتر مروا کے دکھائے اللہ کسی کا محتاج نہیں ہم سب اللہ کے محتاج ہیں ہم نے سب نے اللہ کے پاس لوٹ کر جانا ہے تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عقل مند انسان وہ ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے تو میرے بھائیوں ہم تو مرنے کی تیاری میں لگ چکے اب سب بھائی لگیں گے نا انشاءاللہ انشاءاللہ دین کا کام کریں گے نا انشاءاللہ عن أدائي فرض شهري.